बगदाद में एक बुजुर्ग थे जिनका नाम अबू आमिर था। एक मर्तबा उनके घर की एक दीवार गिर गई। उस दीवार को बनवाने के लिए वो मजदूर तलाश करने बाजार में पहुंचते हैं। वहां मौजूद तमाम मजदूरों को उन्होंने देखा। एक कोने में एक दुबला पतला कमजोर सा नौजवान बैठा था जो कुरान शरीफ की तिलावत कर रहा था और उसके बगल में एक पानी का बर्तन रखा था। आपको वो मजदूर तमाम मजदूरों के मुकाबले कुछ अलग नजर आया। आप उसके करीब गए, आपने उसे सलाम किया। उसने सलाम का जवाब दिया। आपने फरमाया, क्या तुम मजदूरी करोगे? उसने कहा, हाँ, इसीलिए तो बाजार में आकर बैठा हूँ। आपने फरमाया, गारे का काम है, दीवार बनानी है। उसने कहा, ठीक है, मैं करने के लिए तैयार हूँ। आपने कहा कि कितने पैसे लोगे? उसने कहा कि मैं 1 दीनार लूंगा। आपने फरमाया, मुझे मंजूर है, चलो। उस नौजवान ने कहा कि मेरी कुछ शर्तें भी हैं। आपने फरमाया, क्या शर्त है? वो नौजवान कहता है, सबसे पहली शर्त तो ये है, जब काम पूरा हो जाए तो आप मुझे 1 दीनार दे दीजिएगा, न उससे कम न उससे ज्यादा। आपने कहा, मुझे मंजूर। उसके बाद कहता है कि दूसरी शर्त ये है, जब नमाज का वक्त हो आप मुझे नमाज पढ़ने से नहीं रोकेंगे। आपने कहा, मुझे ये भी मंजूर है। अब आप उसे साथ लेकर अपने घर आते हैं। वो गिरी हुई दीवार आपने दिखाई और काम उसके हवाले कर दिया। वो नौजवान काम पर लग जाता है। आप किसी काम से बाजार चले जाते हैं। जब शाम लौट कर वापस आए तो आपने देखा उस मजदूर ने दिन भर में अकेले 10 मजदूरों के बराबर काम कर लिया था। आपको बड़ा ताज्जुब हुआ। आपने उसको 1 के बदले 2 दीनार दिए। उस नौजवान ने कहा, जब मैंने 1 दीनार का सौदा किया था तो मैं उससे ज्यादा नहीं ले सकता। मैं तो बस उतना लूंगा जितना मैं किसी और से लेता हूँ। ये कहकर उसने 1 दीनार लिया और उसके बाद सलाम करके वहां से रुखसत हो गया। आपको बड़ा ताज्जुब हुआ कि अकेले ने 10 मजदूरों के बराबर भला कैसे काम कर लिया। आप दूसरी सुबह फिर बाजार जाते हैं। चूंकि अभी दीवार का काम कुछ और बाकी था, आपने उसी नौजवान को फिर तलाश करने की कोशिश की, लेकिन तमाम मजदूरों में वो कहीं नजर न आया। आपने उसके बारे में लोगों से पूछा तो लोगों ने बताया, वो हफ्ते के रोज आता है, सिर्फ 1 दिन काम करता है और 1 दिन में जो मजदूरी मिल जाए पूरे हफ्ते उसी से गुजारा करता है। बाकी वो दिन रात अल्लाह की इबादत में लगा रहता है। अब वो न आज आया है, न कल आएगा, न परसों आएगा, वो सीधे हफ्ते के रोज आएगा। अबू आमिर फरमाते हैं, मैं वापस चला आया। चूंकि उस नौजवान से मैं इतना ज्यादा मुतासिर हुआ, मैंने ये चाहा कि ये काम उसी से मुकम्मल करवाऊंगा। फिर हफ्ते के रोज मैं दोबारा बाजार में पहुंचता हूँ। मैंने देखा कि वो नौजवान उसी जगह पर बैठा कुरान शरीफ की तिलावत कर रहा था। मैंने उसे सलाम किया। सौदा तय करके वापस उसे अपने साथ लेकर आता हूँ। उस नौजवान ने फिर तमाम शर्तें मेरे सामने रख दी। मैं उसे लाकर काम बताता हूँ और फिर मैं छुपकर ये देखने लगता हूँ कि आखिर एक आदमी 10 आदमी के बराबर काम कैसे करता है। आप फरमाते हैं कि मैंने देखा वो गारा डालता था, उसके ऊपर ईंट रखता था, फिर उसे कोई मेहनत न करनी पड़ती, ईंट खुद ब खुद जुड़ती चली जाती थी। इस तरह से काम तेजी के साथ बढ़ता जा रहा था। जब नमाज का वक्त होता वो अल्लाह की इबादत में मसरूफ हो जाता और उसके बाद नमाज से फारिग होकर फिर काम पर लग जाता। आप फरमाते हैं कि उस नौजवान के इस हाल को देखकर मैं इतना मुतासिर हुआ, जब शाम काम मुकम्मल हो गया मैंने उसको 1 के बदले 3 दीनार देने की कोशिश की तो उस नौजवान ने साफ साफ मना कर दिया, ये कहते हुए, अगर मुझे इतने पैसों की जरूरत होती तो मैं रोजाना बाजार में आकर बैठता, रोजाना काम तलाश करता और मजदूरी वसूल करता। मैं इतने पैसों का क्या करूंगा? हफ्ते भर के खर्च के लिए 1 दीनार काफी है, बस मुझे 1 दीनार दे दें। ये कहकर उसने 1 दीनार लिया और फिर रुखसत हुआ। अबू आमिर फरमाते हैं, उस नौजवान से मैं इतना ज्यादा मुतासिर हुआ कि उस नौजवान को तलाश करने के लिए हफ्ते के रोज मैं फिर बाजार में पहुंच जाता हूं। लेकिन आज मैंने देखा वो बाजार में मौजूद नहीं था। मैंने लोगों से पूछा वो नौजवान कहां चला गया तो लोगों ने मुझे बताया तकरीबन 3-4 दिन से वो बीमार चल रहा है और यही वजह कि आज वो नहीं आया। आपने फरमाया कि वो रहता कहाँ है? लोगों ने कहा उसका कोई मकान नहीं है, बल्कि वो फला जंगल में रहता है। अल्लाह अकबर। आप फरमाते हैं कि उसे तलाश करने के लिए एक मजदूर को मैंने मजदूरी तय करके साथ लिया और उस जंगल में पहुंचा। वहां पहुंचकर मैंने देखा तो ये पाया
کہ وہ آدھی اینٹ کا تکیہ لگائے ہوئے زمین پر لیٹا سو رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ میں نے اسے سلام کیا، اس نے سلام کا جواب نہ دیا۔ میں نے دوبارہ سلام کیا، اس نے دوسری بار بھی جواب نہ دیا۔ پھر میں نے تیسری بار اسے سلام کیا، آخر میرے سلام پر اس کی آنکھ کھل گئی، اس نے مجھے دیکھا۔ دیکھنے کے بعد کہتا ہے تو مجھے تلاش کرتے کرتے آخر یہاں تک آ گئے، میرے پاس آنے کی وجہ کیا تھی؟ تو ابو عامر فرماتے ہیں میں نے اس نوجوان سے کہا تو یہاں اکیلا بیمار پڑا ہوا ہے، نہ کوئی عیادت کرنے والا ہے، نہ کوئی تیمارداری کرنے والا ہے، میں تجھے اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آیا ہوں، چل میرے ساتھ چل، میں تیری خدمت کروں گا، میں تیرے کھانے پینے کا انتظام کروں گا۔ اس نوجوان مزدور نے میرے ساتھ جانے سے منع کر دیا، اس نے کہا مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، میرا رب میرے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد آپ فرماتے ہیں تم بیماری کی وجہ سے بہت کمزور ہو چکے ہو، ایسی حالت میں تمہیں تمہارے اپنوں کی ضرورت ہے، آخر کیا تمہارا اپنا کوئی نہیں ہے؟ اس نے کہا نہیں، میرا اپنا کوئی نہیں ہے، میں نے اپنے رب کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنوں کو ٹھکرا دیا، میں سب کو چھوڑ چھاڑ کر یہاں آ گیا ہوں۔ اللہ اکبر۔ ابو عامر کہتے ہیں وہ نوجوان کہتا ہے اگر آپ واقعی میرے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو صرف اتنا کرنا، جب میرا انتقال ہو جائے جو کپڑا میں نے پہن رکھا ہے اسی کپڑے کو میرا کفن بنا دینا اور مجھے قبر میں اسی کپڑے کے ساتھ دفن کر دینا۔ ابو عامر نے کہا نہیں نہیں، میں تیرے لیے کفن کا نیا کپڑا لے کر آؤں گا۔ اس پر وہ نوجوان کہنے لگا نیا کپڑا زندوں کے لیے زیادہ بہتر ہے، مردے کے لیے کیا فائدہ؟ میں جو کچھ بھی پہن کر جاؤں قبر میں پھٹ جانا ہے، ختم ہو جانا ہے، اس لیے میں نے جو پہن رکھا ہے یہی میرے لیے بہتر ہے۔ اس کے بعد آپ میرا امامہ اور وضو کا لوٹا یہ قبر کھودنے والے کو میری طرف سے دے دینا۔ پھر اس نوجوان نے اپنی جیب سے ایک انگوٹھی نکالی اور نکال کر کہا اسے لے جا کر خلیفہ ہارون رشید کو دے دینا، کہنا ایک غریب مسافر نے یہ آپ کے لیے بھیجا ہے۔ اللہ اکبر۔ ابو عامر کہتے ہیں وہ جو کچھ کہہ رہا تھا میں سنتا چلا گیا، لیکن مجھے اس کی بات سمجھ میں نہیں آئی، یہاں تک کہ کچھ دیر کے بعد اس کا انتقال ہو گیا۔ اس کی وصیت کے مطابق میں نے اسے غسل دیا، میں نے اسی کپڑے میں جو اس نے پہن رکھا تھا اسے دفن کیا، اس کا امامہ اور لوٹا قبر کھودنے والے کے حوالے کیا، اور پھر انگوٹھی کو لے کر میں سلطان کے دربار میں پہنچتا ہوں۔ میں نے انگوٹھی دکھا کر کہا ایک غریب مسافر کا پیغام آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ ہارون رشید نے جیسے ہی انگوٹھی کو دیکھا، ایک طرف پردے کا اہتمام کروایا گیا، مجھے وہاں بلایا گیا، سلطان نے تنہائی میں مجھ سے ملاقات کی، انگوٹھی اپنے ہاتھ میں لے کر کہا جس نے تجھے یہ انگوٹھی دی ہے آخر اس وقت وہ کہاں ہے؟ میں نے سلطان کو سارا واقعہ سنا دیا۔ سنتے ہی سلطان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گیا۔ مجھے بڑا تعجب ہوا، آخر ایک غریب مزدور کی کہانی کو سن کر سلطان کو رونا کیوں آ رہا تھا؟ پھر روتے روتے سلطان نے کہا اے میرے غریب مسافر، اے میرے بیٹے، اے میرے لخت جگر۔ اللہ اکبر۔ ابو عامر کہتے ہیں کہ جب میں نے سلطان کی زبان سے یہ کلمات سنے تو مجھے پتا چلا وہ مرنے والا نوجوان، وہ کمزور دبلا پتلا مزدور کوئی اور نہیں تھا بلکہ وہ وقت کے سلطان کا بیٹا تھا جو دنیا کو ٹھوکر مار کر اللہ کی رضا کے لیے نکل پڑا تھا۔ اللہ اکبر۔ اس کے بعد ہارون رشید نے کہا مجھے بتاؤ اس کی قبر کہاں ہے؟ پھر میں انہیں اپنے ساتھ لے کر قبر پر پہنچا۔ قبر پر پہنچ کر سلطان اپنے بیٹے کی قبر پر زاروں قطار رونے لگتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ناظرین اکرام، آج اس واقعے کو آپ کو سنانے کا اصل مقصد یہ ہے، تاریخ اس بات پر شاہد ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے وقت کے بادشاہوں کے گھر بھی ایسے بیٹے پیدا کیے ہیں جو درویش بنے، فقیر بنے، اللہ کے ولی بنے، جنہوں نے بادشاہت کے باوجود دنیا سے، تخت و تاج سے، مال و دولت سے محبت نہ کی بلکہ فقیری میں، غربت میں اپنی زندگی کو گزارا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسے بندوں کو دنیا اور آخرت دونوں جہان کی کامیابی عطا کی ہے۔ آپ ذرا سوچیں، بادشاہ زیادہ ہو کر بھی اپنے رب کی رضا کے لیے وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر نکل پڑتا ہے، اور ایک ہم ہیں، اگر کوئی امیر کے گھر پیدا ہو جائے اس کی عیاشیاں دیکھیں، اس کا مزاج دیکھیں، اس کے نخرے اور ایٹیٹیوڈ دیکھیں۔ آج اگر کوئی مالدار بن جائے اپنے آپے میں نہیں رہتا، لوگوں کو خاطر میں نہیں لاتا۔ اللہ ہمیں اور آپ کو عقل سلیم عطا فرمائے۔ یاد رکھیں مٹی سے پیدا ہوئے ہیں،
مر کر مٹی میں جانا ہے، اپنی مٹی کو خراب نہ کریں، اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب